السلام علیکم ہائی اور اس کیسے امید کرتا ہوں کہ اب سب دوست خیریت سے ہوں گے دوستو آج کی ویڈیو اب دوستوں کے لیے بہت بیسٹ ہے بہت زیادہ یوزفل ہونے والی اس لیے اب دوستوں نے اس کو سکپ نہیں کرنا اس کو اپنے اینڈ تک واچ کرنا ہے کیونکہ دوستو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے ٹیلی نار کے سم پر کیسے اپنے پسند کے گانے نعت یا کوئی بھی نظم وغیرہ ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے پسند کے گانے لگائیں اپنی سم پر یا کوئی بھی نظم وغیرہ آپ لگانا چاہیں تو آپ ایزلی لگا سکتے ہیں اگر آپ بھی اس طرح اپنی سم پر کوئی بھی اپنے پسند کے گانے لگانا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے آپ نے صحیح ویڈیو کا انتخاب کیا ہے تو اس لیے آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے تاکہ آپ بھی ایزیلی اپنی ٹیلی نار کی سم پر کوئی بھی گانا کوئی بھی اپنے پسند کا نعت یا نظم وغیرہ ایزیلی لگا سکے تو دوستو ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ اس طرح کی ٹیکس سے ریلیٹڈ ویڈیو جب بھی میں اپلوڈ کروں تاکہ نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے تو چلیے دوستو بنا ٹائم ویسٹ کے ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں تو دوستو اگر آپ بھی اپنی ٹیلی نار کی سم پر اپنے پسند کے گانے نعت یا کوئی بھی نظم وغیرہ ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ نے رائٹ میسج میں آنا ہے رائٹ میسج میں آنے کے بعد یہاں پر وہ گانا یا نظم یا نعت وغیرہ آپ نے یہاں پر ٹائپ کرنا ہے وہ آپ نے یہاں پر لکھنا ہے جس کو آپ اپنی سم پر ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہو فار ایگزامپل یہاں پر میں کوئی گانا یہاں پر ٹائپ کرتا ہوں اور اس کو اپنے سینڈ کر دینا ہے 656 پر جیسے دوستو آپ اس کو سینڈ کرو گے تو تھوڑی دیر میں آپ کو ایک میسج آئے گا آپ نے تھوڑا ویٹ کرنا ہے جس میں آپ کو بتا دیا جائے گا کہ یہ گانا آپ کیسے ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اور اس کے چارجز کتنے ہوں گے اور یہ گانا آپ کو کس کی آواز میں چاہیے سانگ جو آپ لگانا چاہتے ہیں یا کوئی بھی نعت یا نظم وغیرہ جو آپ ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں اپنے ٹیلی نار کے سم پر یہ کس کی آواز میں آپ کو چاہیے تو وہ سب کچھ آپ کو بتا دیا جائے گا اور جس کی آواز میں ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے اسکرین پر شو ہو جائے گا تو جس کی آواز میں آپ کو چاہیے ہوگا وہ آپ ایزیلی ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اس کو آپ نے سلیکٹ کر دینا ہے اور پھر آپ نے سینڈ کر دینا ہے تو جتنا بیلنس آپ کو بتا دیا جائے گا وہ بیلنس اگر آپ کی سم میں ہوگا تو وہ ایزیلی آپ کی سم پر ایکٹیویٹ ہو جائے گا تو اس طرح آپ اپنی کال کو پروفیشنل بنا سکتے ہو تو ابھی میں ہم دیکھتے ہیں جیسے آپ سینڈ کرو گے تو اس طرح آپ کے سامنے ایک ایس ایم ایس شو ہوگا جیسے آپ یہ ایس ایم ایس یعنی جس بھی سانگ یا نعت یا کوئی بھی نظم جس کو آپ اپنی سم پر ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہو تو جیسے آپ 656 پر سینڈ کرو گے تو اس طرح ایس ایم ایس آپ کے سامنے شو ہو جائے گا اس طرح آپ کے سامنے ایک ایس ایم ایس آئے گا جس میں آپ کو بتا دیا جائے گا کہ یہ جو سانگ یا نعت یا نظم وغیرہ ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہو یہ کس کی آواز میں آپ کو چاہیے تو یہاں پر سارے نام آپ کے سامنے شو ہو جائیں گے اور جس کی آواز میں آپ کو چاہیے ہوگا وہ آپ نے یہاں سے سلیکٹ کر دینا ہے اس کے یعنی اس نمبر سے آپ نے ریپلائی کر دینا ہے فار ایگزامپل اگر میں یہاں 3 والے کو سلیکٹ کرنا چاہوں تو 3 سے میں ریپلائی دے سکتا ہوں تو 3 سے آپ نے ریپلائی کر دینا ہے جس طرح بالکل دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں طارق نصیر کے نام پہ ہے یہ سانگ تو اگر میں اس کو سلیکٹ کرنا چاہوں اس کو اگر میں ایکٹیویٹ کرنا چاہوں تو 3 سے میں سلیکٹ کروں گا اور پھر میں سینڈ کے بٹن پر اوکے کروں گا تو جیسے میں اوکے کروں گا تو یہ جو بیلنس آپ دیکھ سکتے ہیں اتنا بیلنس جو ہے یہ سم سے کٹ جائے گا اور یہ جو سانگ ہے یہ سم پر ایکٹیویٹ ہو جائے گا تو اس طرح آپ اپنی پسند کے گانے اس طرح اپنی سم پر ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اگر کوئی بھی گانا کوئی بھی نظم یا نعت وغیرہ ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہو اپنی سم پر تو اس طریقے کے ذریعے بالکل جو ہے نا کم چارجز پر اپنی پسند کے گانے وغیرہ ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اور اپنی کال کو پروفیشنل بنا سکتے ہو تو دوستو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز اس کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ